بسم اللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد و آل محمد و اجل فرجهم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مومنین, اس وقت ہم حرم امام حسین علیہ السلام میں موجود ہیں. دعا کرتے ہیں خداوند عالم سے 14 معصومین کے صدقے میں آپ سب کو بھی جلد سے جلد کربلا مقدسہ کی زیارت نصیب ہو, اور جتنے بھی مومنین نے مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا ہے خداوند عالم 14 معصومین کے صدقے میں ان سب کی جائز حاجات کو قبول فرمائے. جتنے مومنین پریشان حال ہیں خداوند عالم سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے. تمام بہت سے مومنین نے سوال کیا تھا, کیا ہم اپنے مرحومین کے ارسال ثواب کی مجلس کے لیے کیا رابطہ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ جی ہاں, بالکل, اگر آپ اپنے مرحومین کی مجلس کربلا مقدسہ میں کرنا چاہتے ہیں تو بالکل رابطہ کر سکتے ہیں, اور ہماری اس ویڈیو میں کمنٹ میں جا کے آپ رابطہ بالکل کر سکتے ہیں. مومنین, آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ دعا کریں تمام مومنین کے لیے کہ جو راستے بند ہے کربلا مقدسہ کے لیے وہ راستے جلد سے جلد کھل جائیں تاکہ مومنین پھر سے کربلا مقدسہ کی زیارت کے لیے آ سکیں. ہم بھی دعا کرتے ہیں حرم امام حسین علیہ السلام میں, شہزاد علی اکبر کے صدقے میں, شہزاد علی اصغر کے صدقے میں. جتنے بھی مومنین بے اولاد ہیں خداوند عالم سب کو اولاد نگینہ عطا فرمائے. جتنے بھی مومنین پریشان حال ہیں خداوند عالم سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے. بحق محمد و آل محمد کے طفیل میں جہاں جہاں بھی شیعان حضر قرار آباد ہیں خداوند عالم سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرمائے. اور آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ میری اس ویڈیو کو دوسرے مومنین کو ضرور شیئر کریں تاکہ دوسرے مومنین بھی حرم امام حسین علیہ السلام کی زیارت کر سکیں. جزاک اللہ خیر الجزا. التماس دعا.